علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں سب دوست یقیناً خیریت سے ہوں گے۔ تو جیسے کہ آپ کو پتہ ہے، دن کے نسبت رات کو جو موسم ہے کافی زیادہ چینج ہو جاتا ہے، جو کہ سردی میں شدت پیش آ جاتی ہے۔ تو اس دوران جو 1 سے 2 ماہ کے بچے ہیں بکریوں کے، وہ کافی متاثر ہوتے ہیں۔ ان میں عموماً نزلہ زکام، کھانسی اور نمونیا کی شکایت ان دنوں میں پیش آتی ہے۔ اس کا ایک چھوٹا سا حل جو کہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا، ویڈیو کو پورا دیکھیں تاکہ آپ کی رہنمائی کر سکوں اور آپ سے بھی کچھ معلومات میں لے سکوں۔ تو آپ اگر کسی چیز میں آپ کو لگتا ہے میں غلط ہوں تو آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، تو کیونکہ یہ ایک جاندار چیز ہے۔ جاندار چیز کے لیے کوئی بھی آپ اگر اچھی چیز جانتے ہیں تو وہ اپنا کمنٹ میں رائے اظہار ضرور کیجیے کریں، تاکہ ہم اسے بہتر سے بہتر بنا سکیں اور دیکھنے والے اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ کسی قسم کی بھی اگر معلومات ہو تو آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں تاکہ کسی نہ کسی کا فائدہ ہو سکے۔ تو جی، سب سے پہلے یہ ایرینیک سیرپ، اس کے متبادل آپ کسی بھی اسٹور سے اگر یہ نہیں ملتا، انہیں کف سیرپ کے نام سے کوئی بھی سیرپ آپ لے سکتے ہیں۔ تو دوسری چیز آپ نے لینی ہے پیناڈول۔ عموماً ہر دوست بھائی اس سے خوب واقف ہوں گے، تو ہر کنٹری میں یہ بآسانی سے مل جاتی ہے۔ اچھا، یہ دونوں سیرپ کو آپ نے ایک کوانٹٹی میں ہی اس کو مکس کر کے رکھ لینا ہے۔ تو یہ وزن کے حساب سے آپ نے اپنے جانور کو دن میں 2 مرتبہ استعمال کروانا ہے۔ تو وزن جیسے کہ آپ 5 سے 10 کلو کا وزن ہے اگر آپ کے جانور کا، تو آپ اسے 5 سے 7 ml استعمال کروا سکتے ہیں۔ جن کا 10 سے 20 kg کے قریب ہے تو انہیں 10 سے 15 ml دے سکیں۔ پہلے کم دیں، اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کے جانور کو افاقہ نہیں ہو رہا تو تھوڑی سی مقدار اس کی بڑھا لیں۔ اور دوسری چیز، اگر جیسے آپ کو لگ رہا ہے اس کی آپ کے جانور کو اب ضرورت نہیں ہے، تو یہ میرا خیال 2 سے 3 دن دینا پڑتا ہے۔ اس کے بعد آپ کا جانور اپنی جو کمیونٹی کو اسٹرانگ کر لیتا ہے، وہ اس وائرس سے نپٹنے کے لیے تیار ہوتا ہے جانور، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا قدرتی نظام ہوتا ہے۔ جب ماحول چینج ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان جانوروں کو اس ماحول میں ایڈجسٹ کرنے کی ان میں قوت مدافعت دیتے ہیں۔ یہ قدرتی نظام ہوتا ہے، اسے زیادہ میڈیسن وغیرہ دینے سے متاثر مت کیجیے۔ تو دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ کے جانور مزید بڑے ہیں تو آپ پیناڈول کی جگہ پیناڈول کی گولی کا استعمال کریں۔ تو اگر تو 40 سے 50 kg کے راؤنڈ ہے، یہ میں زندہ وزن کے بتا رہا ہوں، تو آپ اس میں 2 گولیاں ایڈ کریں۔ اگر 50 سے اوپر ہے تو 3 گولیوں کا استعمال کریں۔ تو جو کپ سیرپ ہے وہ 20 ml 10 سے 20 ml 10 سے سٹارٹ کریں، اگر نہیں آپ کو لگتا تو 20 ml بھی آپ دن میں 1 مرتبہ دے سکتے ہیں۔ تو یہ تھی ایک چھوٹی سی معلومات۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں۔